بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو دنیا آپ کی دنیا ہے، اس دنیا میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم راہ حق میں شہید ہونے والے اور نشان حیدر حاصل کرنے والے پاک فوج کے میجر محمد اکرم شہید کے بارے میں بات کریں گے۔ ناظرین، میجر محمد اکرم شہید 4 اپریل 1938 کو ڈنگا ضلع گجرات میں پیدا ہوئے۔ ناظرین، میجر محمد اکرم شہید نے ابتدائی تعلیم سرائے عالمگیر کے ایک فوجی اسکول سے حاصل کی۔ نومی پاس کر کے 1951 میں فوج میں بطور رنگ روٹ بھرتی ہوئے اور پاکستان آرمی اسپیشل کا امتحان پاس کر کے لانس نائک بنے۔ 1961 میں ریگولر کمیشن کے لیے منتخب ہوئے اور پاکستان ملٹری اکیڈمی پی ایم اے کا کول تربیت کے لیے بھیج دیے گئے۔ تعلیمی معیار پر پورے نہ اترنے کے باوجود جلد ہی کیڈٹ سارجنٹ بنا دیے گئے۔ ناظرین، 1963 میں مشرقی پاکستان میں تعیناتی کے دوران کمیشن حاصل کیا، جس کے بعد 4 FF یعنی فرنٹیئر فورس ریجیمنٹ میں تعینات کر دیے گئے۔ ناظرین، 1965 میں کیپٹن کے عہدے پر فائز ہوئے اور پاک بھارت جنگ میں شاندار خدمات انجام دی۔ 7 جولائی 1968 کو انہیں مشرقی پاکستان 4 فرنٹیئر فورس ریجیمنٹ میں کمپنی کمانڈر متعین کیا گیا۔ 1970 میں میجر کے عہدے پر ترقی ملی۔ 21 نومبر 1971 کو بھارت نے مشرقی پاکستان پر حملہ کیا تو میجر اکرم ایک اہم فوجی چوکی ہلی یعنی دیناج پور میں فرنٹیئر فورس کی ایک کمپنی کی قیادت کر رہے تھے۔ اس چوکی پر دشمن نے 24 نومبر کو حملے کا آغاز کیا تھا اور فضائیہ، توپ خانہ اور بکتر بند دستوں کے مسلسل حملوں کی زد میں تھی۔ ناظرین، بھارتی فوج کا زیادہ تر دباؤ اسی چوکی پر تھا۔ 13 دسمبر 1971 کو دشمن نے ایک پوری پلٹن اور ایک اسکواڈن ٹینکوں کی مدد سے چوکی پر حملہ کر دیا۔ اس موقع پر میجر اکرم نے کمال دنائی و جرات کا مظاہرہ کیا۔ اس وقت میجر اکرم کی کمپنی اسلحے اور رصد کی کمی کا شکار تھی۔ انہوں نے جوابی فائر روک کر حملہ آوروں کو قریب آنے دیا۔ حملہ آور چوکی کے بالکل قریب آ گئے تو میجر اکرم اپنے بچے کھچے نوجوانوں کے ساتھ ان پر ٹوٹ پڑے اور دست بدست لڑائی میں دشمن کی پوری بٹالین کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اسی مورکے کے دوران انہوں نے جام شہادت نوش کیا۔ ناظرین، ان کی عظیم شہادت کو سراہتے ہوئے حکومت پاکستان نے انہیں ملک کا سب سے بڑا عسکری اعزاز نشان حیدر عطا کیا۔ ناظرین، آپ کی شہادت 13 دسمبر 1971 کو مشرقی پاکستان میں ہوئی۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔